سلوات بار محمد والے محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأشرف الأنبياء والمرسلين طبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد الصلاة والسلام على أهله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. قال عز وجل في قرآن المجيد والفرقان الحميد إنا لله وإنا إليه راجعون. Respected brothers, my elders, my sons, my youngsters, whenever you attend a funeral, always remember one thing. This person in front of you today, he had a name. His name was Sayyid Wajid Shah. And now that his soul has left his body, he is no longer known by a name. But whenever you hear someone referring to him, they will not say that this is the body of Wajid Shah, but they will say that this is the Mayyit. This is the reality of our life, that no matter who we think we are in this dunya, no matter how many properties we make, no matter how much money we have in our accounts, but as soon as your soul leaves your body, you are known as only a dead body. This is the reality. Your money will not go with you to the grave, but there is only one thing that the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam says, that ya ayyuha an-nas, every single thing that you do in this dunya will remain in this dunya, except certain a'mal that if you complete, when your soul leaves the body, you will continue to get the ajr and sawab of that action. And only two actions I want to say today. One is from the halal money that Allah has given you, spend in the way of Muhammad and Ali Muhammad. Allah. Every single penny that you will spend when your soul leaves the body, that money will come in use when you are in the grave. And the second is, treat everyone with love and respect. Because Imam Ali says, that live amongst people in such a way that when you are not with them, they yearn for your company. And this is why today all over the UK, even Europe, people have come to the janaza of Sayyid Wajid. Why? Because he was such a person that gave love to everyone. And today everyone has come to give love in such a way that when you stand up for namaz-e-janaza, you will say, Ya Allah, we know nothing about this person other than he has done khair. And A'imma said, what is that khair? That khair is the vilayat of Ahlul Bayt alayhi salatu wassalam. And final words, Azadaro, our iman is that not unless we recite the musibat of Ahlul Bayt, our du'as are not accepted. Azadara, today everyone is here. Sayyid Wajid's brother is here. His sisters are here. His close ones are here. They gave him ghusl.
They gave him coffin and they brought him into the masjid. But Aladaro, remember Abba Abdullah Hussein. On the 10th of Muharram, there was no one there to give ghusl to Imam Hussein. There was no one there to lift the body of Abba Abdullah. Look at the kismet of Wajid Shah. You are going to recite the janaza, but no one was there for Abba Abdullah Hussein. Bar Muhammad wa Ali Muhammad salawat. Momineen, bilkul mukhtasar si baat hai, meri taraf please mutawajjih ho jaye. ہماری چونکہ اس جنازے میں ماشاءاللہ بہت زیادہ تعداد اہل سنت بھائیوں کی ہے, یہ امام حسین کا گھر ہے, اس میں کسی کے لیے کوئی منع نہیں ہے, یہاں ہر آدمی آ سکتا ہے, اور پھر آپ سب میں ہمارے مہمان ہیں. اہل سنت کے نزدیک 4 تکبیر ہیں جنازے کی, اور اہل تشیع کے نزدیک 5. جب 4th تکبیر میں پڑھ لوں گا اور کہہ دوں گا تو آپ اہل سنت بھائیوں سے التماس ہے کہ وہ وہیں اپنی جگہ پر کھڑے رہیں فقط چند سیکنڈ, اور ہم اپنی 5th تکبیر میں اور جو دعا ہے ہم وہ پڑھیں گے. 5th تکبیر جب کہیں گے تو جنازہ ختم ہوگا. آپ 4th تکبیر پر بے شک جنازہ اپنے حساب سے ختم کر کے اپنی جگہ پہ کھڑے رہیے. واجب قربتان اللہ, اللہ اکبر, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ, ارسلہ بالحق بشیرا ونذیرا بین یدی الساعۃ. اللہ اکبر. اللہم صل علی محمد و آل محمد وسلم على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات, تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات, إنك مجيب الدعوات وإنك على كل شيء قدير وبالإجابة حق جدير. الله أكبر. اللهم إنا هذا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه, وإن كان مسيئا ومذنبا فتجاوز عن سيئاته وأشره مع النبي والأئمة الطيبين الطاهرين المعصومين. الله أكبر. فاتحة. یہ دیکھ کے اس سائڈ سے نکلتے جائیں پلیز, آگے چلتے جائیں.
चलते जाए प्लीज, चलते चलते जाए, चलते चलते जाए प्लीज, चलते मौत फरमाने खुदा,
چار دن زندگی کر ہم زینب دے ویردار چار دن زندگی کر ہم زینب دے ویردار من ماموں کا فرشتے آیدہ کر سن سوال موت پر مانے خدا چلتے جاؤ نا کہہ کے چلتے آؤ مانے خدا چار دن زندگی کر ہم زینب آگے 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 چار دن چل دو چل دے آؤ نال اچھا اور بندے بھی آنے کے چار دن زندگی کر ہم زینب دے ویردار من نبیوں کا جنا فرشتے کر سن سوار کل نفس ذائقات الموت فرمانے خدا
मौत फरमाने खुदा इको ना छेड़ो मलाइका ना करो इसते सवाल इको ना छेड़ो मलाइका ना करो इसते सवाल मेडे शब्बीर को दुनिया उते रोंदारिया فرمانے خدا کل نفس ذائقاتل موت فرمانے خدا چار دن ہے زندگی کر غم زینب دے ویر دا چار دن ہے زندگی کر غم زینب دے ویر دا تے کتا غسلا کفن ترتیب نال ملدار کتا اس کفن ترتیب نال ملدار دیکھ کر بل وچ کیویں سہارا دا چن رلدار دیکھ کر بل وچ کیویں سہارا دا چن رلدار نفسن ذائقاتل موت فرمانے خدا کل نفسن ذائقاتل موت فرمانے خدا چار دن ہے زندگی کر غم زینب دے ویر دا چار دن ہے زندگی کر غم زینب دے ویر دا کل نفس ذائقاتل موت فرمانے خدا کل نفس ذائقاتل موت فرمانے خدا چار دن ہے زندگی کر غم زینب دے ویر دا موت فرمانے خدا چار دن ہے زندگی کر غم زینب دے ویر دا چار دن ہے زندگی کر غم زینب دے ویر دا کل نفس ذائقاتل موت فرمانے خدا رحم الله من قرأ الفاتحة مقبول
قدر جمیل و عجر جلیل عطا فرمائے. پاک پرورتگار عبد الخصوص ان کے بھائیوں کو اور ان کے بچوں کو صبر عطا فرمائے. پاک پرورتگار جو ادھر چال کے آئے ہیں, پاک پرورتگار ان کا یہ صبر عبادت میں شمار ہے. ایک دفعہ پھر آپ اپنے مرحومین کے لیے اور خصوصی عبادت کا صاحب کے لیے بس جی مظلوم کی عظمت کا واسطہ, پردیس میں ایسا دکھ کسی کو نہ دینا مولا. اگر کوئی ایسا دکھ آ جائے پھر سنبھالنے والے ہوں مولا. واسطہ محمد و آل محمد کی عظمت کا امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما. مولا تجھے واسطہ محمد و آل محمد کی عظمت کا, تجھے مظلوم کربلا کی عظمت کا امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما. آپ حضرات سے التماس ہے, یہاں کوئی بھی کوشش کریں کوئی نہ جائے. ویسے تو کافی مومنین کو پہلے ریکویسٹ کیا ہے کوئی نہ جائے, چلے گئے, لیکن پلیز مہربانی کرنا. بابا ساجد شاہ بھی کہہ رہے ہیں, میں بھی کہہ رہا ہوں, یہ نیاز کر کے جائیں, کھانا کھا کے جائیں. آپ سے پھر ایک مرتبہ التماس ہے کہ سورہ فاتحہ پڑھ کر اسی دسترخوان پر یہیں تشریف رکھے. Yeah.